ابرار او ابرار دیکھاؤ گور علی گنی دیکھاؤ گور اقبال ہو اس پاس ویک ذرا یار بس تھوڑی جی ویڈیو بھرنے کسی واسطے تے خوشی زیادہ یار میرا حال ہے زیادہ جان ادھر وے ذرا کی گل نیڑے ہو ویڈیو چھوڑا ماں بس دل ہی بھی گیا نے ختم ختم ہے اولڈر ختم ہے اولڈر ختم ہے اولڈر ختم ہے اولڈر ختم ہے چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ گیا بڑا دے اس میں آہ کیا ہے جمع پائے ٹول ٹیکس والے آہ آخو سا کچھ بلف سڑے یار اس میں گارنٹی نہیں ہونی نا یار اس میں آکے کچھ مسئلہ ہے تو تو چانی بلف لا کے چیک کرو سڑ گیا سڑ گیا مار کے پڑے دعوت تو ہے دعوت تو ہے جی جی سامنے جڑی وڈی دکان ہے کھڑے ہو راشد رنج دکان ہے جو ہلو مدلی بیو کون ہے کرے نا کہو تے دیسی مرغی جی صاف ہونن پایو اقبال تے جیلا لگے ہو پتہ ایتھے وے ہو چوسار مان دے علی اس پاسے ویکھ چوسار مان دے پئی اے ایتھے سامنے پئی اے ایتھے ویکھ علی علی او علی ایتھے ویکھ ہا ایتھے ویکھ ہا ہاں نماز نہیں جا بلال جا نماز کدھر ہے جا نماز ہے عثمان جا نماز ہے کٹ جا نماز ذرا نماز پڑھا یہ ہنڈی تیار ہو رہی ہے جی تو پڑھ پہلے میں پڑھنا تھینک یو پتر تھینک یو ہاں دے رہا